मैं हूं तारिक हफीज। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का आगाज करेंगे। पाकिस्तान का भारतीय जासूस कुलभूषण को तीसरी बार कौंसलर रसाई देने का फैसला सामने आया है। भारतीय हुक्काम को आगाह कर दिया गया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं, गुज़िश्ता रोज भारतीय सफारतकार कुलभूषण के बात सुने बगैर ही चले गए और कुलभूषण उन्हें पुकारता ही रहा। भारत की बदनीयती खुल गई है, ये रसाई नहीं चाहते थे। तर्जुमाने दफ्तर खारजा की जानिब से जारी बयान में इस बात की तस्दीक की गई है कि भारत को कुलभूषण यादव तक तीसरी काउंसलर रसाई के हवाले से रस्मी तौर पर आगाह कर दिया गया। तर्जुमाने दफ्तर खारजा का यह भी कहना है कि पाकिस्तान ने भारत को सिक्योरिटी एहलकार के बगैर काउंसलर रसाई देने की पेशकश कर दी है। काउंसलर रसाई के लिए भारत के जवाब का इंतजार है। कुलभूषण से मुतालिक हुकूमत खुफिया ऑर्डिनेंस सामने लाई। ये ऑर्डिनेंस गैर कानूनी और गैर आईनी है। हुकूमत ने भारतीय जासूस को सहूलत मुहैया करने के लिए ये ऑर्डिनेंस जारी किया। पार्लियामेंट को एतमाद में लिए बगैर कोई भी ऑर्डिनेंस नाकाबिल बर्दाश्त होगा। इमरान खान सिर्फ फेसबुक और ट्विटर के वजीर आजम हैं। बिलावल भुट्टो की सक्खर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान में कानून सबके लिए एक होना चाहिए। खुर्शीद शाह के साथ नाइंसाफी हो रही है। ऑपोजिशन को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है। जो इल्जामात राना सनाअल्लाह साहब ने नेशनल असेंबली के फ्लोर पे पीटीआई की हुकूमत पे इल्जाम डाले गया है कि वो नैब को ब्लैकमेल कर रही हैं, नैब चेयरमैन को ब्लैकमेल कर रही हैं, और पाकिस्तान में ब्लैकमेल एक क्राइम है। और ये कैसे हो सकता है कि हुकूमत वक्त वजीर जो नैब चेयरमैन है उसको ब्लैकमेल करके अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ केसेस चला सके, या मीडिया मालकान के खिलाफ। ये सिलसिला काबिल मज़म्मत है, हम मज़म्मत भी करते हैं, और हम भी अपने अदलिया की तरफ देख रहे हैं कि इंसाफ हो। जो सीक्रेट ऑर्डिनेंस पीटीआई की हुकूमत ने पेश किया और ना अपोजिशन जमातें को बताया गया, ना पार्लियामान को, नेशनल असेंबली को, सेनेट में एतमाद में लाया गया, ना पाकिस्तान के अवाम को एतमाद में लाया गया। और ये ऑर्डिनेंस है, एंड द ऑर्डिनेंस इज कॉल्ड द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस रिव्यू एंड रिकंसिडरेशन ऑर्डिनेंस। तो ये ऑर्डिनेंस क्या है? ये है ऑर्डिनेंस कुलभूषण यादव के लिए। ये कुलभूषण यादव को फैसिलिटेट करने के। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर वजीर आजम के मावन खुसूसी शहबाज गिल से इख्फा। कहते हैं, जरदारी और फर्जंद जरदारी एनआरओ मिलने का ख्याल दिल से निकाल दें, किसी को एनआरओ नहीं मिलेगा। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल बिलावल भुट्टो की हुकूमत पर तनकीद पर खूब बरहम। कहते हैं, बिलावल बताना पसंद करेंगे हुकूमत ने कुलभूषण यादव को कौन सी रियायत दी। ये लोग अवाम को गुमराह करने के एजेंडे पर गामजन है। इनके पास लूटी दौलत का कोई जवाब नहीं। इनका बस चले तो ये लूट मार को कानूनी हैसियत देने का मुतालिबा कर दें। ये लोग साजिशी कहानियों के जरिए अवामी हमदर्दी लेने का नाटक करते हैं। शहबाज गिल ने यह भी कहा कि जरदारी खानदान एनआरओ मिलने की उम्मीद दिल से निकाल दे। हुकूमत किसी को एनआरओ नहीं देगी। माजी में सदके के बकरे, हवाई टिकट जाली अकाउंट से खरीदे जाते रहे। करप्शन का जवाब ना देने वाले अदालत के बजाय मीडिया पर केस लड़ते हैं। शहबाज गिल ने अदालत से दरख्वास्त की कि जरदारी खानदान के केसेस को जल्दी निपटाएं ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो सके। वजीर आजम इमरान खान ने कोहोटा में पौधा लगाकर मॉनसून शजरकारी मुहिम का आगाज कर दिया। वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि स्मार्ट लॉकडाउन से सूरत हाल बेहतर हुई। भारत के मुकाबले में पाकिस्तान में कोरोना के मरीजों और अमवात में कमी आई है। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम का कहना था कि पाकिस्तान में दुनिया के निस्बत सबसे कम जंगलात बचे हैं। पाकिस्तान में आज़ादी से अब तक 30 नेशनल पार्क थे, हमने उनका भी सफाया कर दिया। अब अगर हमने जंगलात ना उगाए तो काफी नुकसान होगा। उनका कहना था कि दरख्त उगाने से ग्लोबल वार्मिंग से भी बचा जा सकता है। हमने 30 करोड़ दरख्त 2 साल में उगाने हैं। दरख्त को लगाना नहीं, उनको बचाना भी है। हम जंगलात के निगहबान बना रहे हैं, उनकी तादाद बढ़ाते रहेंगे। हमारा हदफ 10 अरब दरख्त लगाना है। उन्होंने कहा कि हमारी नई नस्ल को दरख्तों की अहमियत और उन्हें बचाने का ज्यादा शऊर है। हर स्कूल में हफ्ते में 2 घंटे ग्रीन क्लीन पाकिस्तान सिखाने के लिए मुख्तस होंगे। उधर वजीर आजम इमरान खान ने यह भी कहा कि स्मार्ट लॉकडाउन से सूरत हाल बेहतर हुई। भारत के मुकाबले में पाकिस्तान में कोरोना के मरीजों और अमवात में कमी आई। वजीर आजम इमरान खान ने समाजी राबते की वेबसाइट पर ट्वीट करते हुए कहा, अवाम ईद कुर्बान पर SOPs पर मुकम्मल अमल करें। ईद उल अज़हा सादगी से मनाई जाए। पाकिस्तान उन खुशकिस्मत ममालिक में शामिल है जहां कोरोना के मरीजों में कमी हुई है।
मुस्लिम लीग नून ने वजीर आजम और वजीर हवाबाजी के इस्तीफे का मुतालबा करते हुए कहा है कि हुकूमत तस्लीम करे कि माफिया उनके अंदर मौजूद है। हुक्मरानों ने पीआईए को दफन कर दिया। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये कहना था कि इंतकाम की खातिर सिविल एविएशन का भट्टा बिठाते हुए पीआईए को भी दफन कर दिया गया। एक माफिया बाहर भेज दिया गया जबकि दूसरा वजीर आजम के साथ बैठा है। मुल्क पे मुसल्लत किया गया जिसने 2 साल के अरसा में न सिर्फ आवाम को मायूस किया बल्कि इस मुल्क की इकॉनमी को उस दलदल में धकेल दिया है कि जिसमें अगर और देर हो गई तो शायद उससे बाहर आना जो है वो मुमकिन नहीं रहेगा। झूठ बोला गया आवाम के साथ, गलत वादे किए गए और इस तरह के टॉल क्लेम्स किए गए कि अब एक एक करके जो है वो हर चीज जो है वो गलत साबित हो रही है और तकब्बर, इंतकाम और नफरत से इस मुल्क पे हुक्मरानी की कोशिश की जा रही है। और उस तकब्बर और उस नफरत और इंतकाम का हाल ये है कि शायद वो 262 पायलट जिनके लाइसेंस मशकूक हैं, ये लोग जो हैं ये इनका मलबा इस तरह से अपोजिशन पे पड़े कि ये लोग जो है वो उन अदवार में जो है वो भर्ती हुए हैं। अपोजिशन ने मुश्तरका तौर पे मुतालबा किया और आज हमारा जो तंजीमी अजलास था उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब की तंजीम ने भी ये मुतालबा किया है कि वज़ीर हवाबाजी और वज़ीर आज़म जो है वो मुस्तफ़ी हों और इस ज़िम्मेदारी को जो है वो कबूल करें कि उनकी इस जो है वो इंतकामी और नफ़रत पे मबनी सोच की वजह से जो है वो पाकिस्तान को कितनी बदनामी का और कितने। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर ने कहा है, आटे के बहरान पर वज़ीर आज़म रोजाना की बुनियाद पर इजलास की सदारत करते हैं। अब पंजाब में 20 किलो का आटे का बैग 860 रुपए में मिल रहा है। एक हेल्पलाइन मौजूद है, अगर जायद कीमत में आटा मिले तो उस पर बताएं। मुआविन खुसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हुकूमती सब्सिडी के तहत 667 आटा मिल्स को गंदम फराहम की गई। इनमें से 149 आटा मिल्स गंदम की चोरी में मुलविस पाई गई। मिलों की चोरी से 25 करोड़ रुपए के लगभग नुकसान हुआ। 60 से 70 सरकारी अफराद बराह रास्त मिल्स के साथ मुलविस हैं। महकमा खुराक के 156 अफराद के खिलाफ भी कार्रवाई हो रही है। मुआविन खुसूसी ने कहा कि 2007 और 2009 में भी चीनी बहरान पैदा हुआ था, लेकिन आज तक कोई कमीशन रिपोर्ट पब्लिक नहीं हुई। वज़ीर आज़म ने कहा है कि कमीशन जो रिपोर्ट पेश करेगी वो पब्लिक होगी। चीनी बहरान पर वज़ीर आज़म ने कमीशन बनाने का फैसला किया और वादे के मुताबिक रिपोर्ट पब्लिक की। शहजाद अकबर ने कहा कि मुल्क भर में 20 अरब से जायद जुर्माने हुए। उन अफराद ने अदालतों से हुक्म इम्तनाई ले लिया। हुकूमत ने सिंध में भी पैरवी की और वहां से भी हुक्म इम्तनाई खारिज हो गया। अब इस्लामाबाद में एक इंट्रा कोर्ट अपील की गई है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब का कहना है कि चीनी चोर माफिया ने ही चीनी चोरों को बचाने के लिए इंक्वायरी कमीशन बनाने की हिदायत की, जबकि चीनी चोर माफिया ने ही चीनी चोर जहांगीर तरीन को रातों रात प्राइवेट जेट पर फरार कराने की हिदायत की है। मरियम औरंगजेब ने एक बयान में कहा कि चीनी कमीशन की रिपोर्ट इमरान खान ने नहीं, नून लीग के बनाए कानून की वजह से सामने लाना पड़ी, जबकि हुकूमत की चोरी की नीयत, नाअहली, नालायकी और बद इंतजामी की वजह से तारीखी आटा बहरान मंडला रहा है। तर्जुमान नून लीग ने कहा कि इमरान साहब की चोरी की नीयत, मिसमैनेजमेंट, नालायकी और नाअहली से मुल्क में हर बहरान आया। मरियम औरंगजेब ने कहा कि मसनूई तौर पर आटे की कीमत में कमी, गलत वक्त पर गंदम जारी करने की हमाकत का नतीजा जल्द बरामद होगा, जबकि माफियाज के ज़ेरे असर हुकूमत ने मार्केट तवाजुन खराब कर दिया और मुल्क तारीखी आटा बहरान की तरफ बढ़ रहा है। शहबाज शरीफ फैमिली को पापड़ फरोख्त करने वाले शख्स की जानिब से 1,60,86,000 डॉलर से ज्यादा की रकम मुंतकिल हुई। नैब दस्तावेजात के मुताबिक मंजूर पापड़ फरोश ने 12 ट्रांजैक्शन में रकम मुंतकिल की। तमाम ट्रांजैक्शन 2007 और 2008 में सलमान शहबाज, हमजा शहबाज और राबिया इमरान के अकाउंट्स में हुई। तफसीलात टीवी टुडे ने हासिल कर ली। कामयाबी शरीफ फैमिली की करप्शन कहानी अरूज पर पहुंच गई। शहबाज शरीफ को पापड़ फरोश से रकूम की मुंतकली, नैब दस्तावेजात मौजूद। 1,60,86,000 डॉलर से जायद की रकम मुंतकली का इंकशाफ। नैब दस्तावेजात के मुताबिक मंजूर पापड़ फरोश ने 12 ट्रांजेक्शन में रकूम मुंतकिल की। तमाम ट्रांजेक्शन 2007 और 2008 में हुई। रकूम सलमान शहबाज, हमजा शहबाज और राबिया इमरान के अकाउंट्स में की गयी। इसी तरह वजीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का कहना है कि आज मंजूर पापड़ वाला सामने आ गया। मंजूर पापड़ वाला ने शहबाज शरीफ फैमिली के अकाउंट्स में 12 ट्रांजैक्शंस की।
عثمان بزدار کہیں نہیں جا رہے، مدت پوری کریں گے، لوٹ مار ایسوسی ایشن الزام تراشی کر رہی ہے۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ عثمان بزدار پھڑکنے تھڑکنے کے بغیر پنجاب کی خدمت کر رہے ہیں۔ غیر متحدہ اپوزیشن سے گزارش کروں گا کوئی تعمیری کام کرے۔ سب سے پہلے تو آج میں حسب سابق ایک دفعہ پھر کیٹیگوریکلی یہ بات کلیئر کر دوں، پچھلے 22 مہینوں میں تقریباً 22 دفعہ ہی پریس کانفرنس کر کے جو ہے وہ یہ بات میں بتا چکا ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب انشاءاللہ 5 سال صوبہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہیں گے، اور نہ کہیں جا رہے ہیں نہ کہیں آ رہے ہیں۔ لاہور کی عوام پچھلے 40 سالوں سے ایک ڈرامہ دیکھتی تھی، اور خصوصاً جو پچھلے 2 ٹینیور تھے، نام نہاد خادم اعلیٰ ہر برسات میں جو ہے وہ انڈیانا جونز کی ٹوپی پہن کے، ہاتھ میں چھتری پکڑ کے، کالے لانگ روٹ پہن کے، کیمرے لے کے جناب لکشمی چوک، لارس روڈ، مال روڈ اور فلاں پہ نکل آتے تھے، اور پانی جناب 3-3 فٹ کھڑا ہوتا تھا اور اس کا کوئی حل نہیں نکالتے تھے، صرف ڈرامے بازی ہوتی تھی۔ انگلی سے اشارے سے کوئی واسا کا ایک ڈائریکٹر ڈپٹی ڈائریکٹر جناب معطل کر دیا، جیسے کیمرے بند، ساری کی ساری پرفارمنس ٹھوس پھوس ختم۔ آج صبح سے لے کے اب تک ٹی وی چینلز میں منظور پاپڑ فروش، ٹھیک ہے نا جی، ساری دنیا سن رہی ہے، منظور پاپڑ والا۔ میں نے آپ کو نثار گل بتایا تھا اور ایک مسرور احمد، آج آ گیا منظور پاپڑ والا جس نے 12 ٹرانزیکشن کی ہیں پورے شہباز شریف صاحب کے خاندان کو، $2.25 کروڑ جناب اس نے جناب ان کو دی ہے زکوٰۃ۔ میں تو حیران ہوں یار، کوئی پاپڑ والا، کوئی جناب ریڑھی والا، کوئی چھابڑی والا، کوئی چھوٹے موٹے کام کرنے والے کو جناب کوئی جنا اہل حکمران اور اہل ثروت جو ہے نا وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کیا کرتے ہیں۔ یہ وہ پہلا فنکار، اداکار اور کاریگر خاندان ہے شہباز شریف صاحب کا کہ جن کو پاپڑ والے اور ریڑھی والے اور چھابڑی والے جو ہے نا ان کو خیرات اور ان کو جناب۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ڈیرہ غازی خان میں پودا لگا کر شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا۔ کہتے ہیں کسی کرپٹ اہلکار کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ پولیس اور انتظامی افسران کو فری ہینڈ دے دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان خان بزدار نے سرکٹ ہاؤس ڈیرہ غازی خان میں پودا لگایا اور شجرکاری مہم کی کامیابی کے لیے دعا کی۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا شجرکاری آئندہ نسلوں کے محفوظ مستقبل کے لیے ضروری ہے، عوام میں شجرکاری کی اہمیت کا شعور بیدار کرنا ہے، پودے کی دیکھ بھال اور حفاظت بھی خصوصی توجہ چاہتی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب اور اراکین اسمبلی، عمائدین، کارکنان اور شہریوں سے بھی ملاقاتیں کیں۔ سردار عثمان خان بزدار نے لوگوں کے مسائل سنے، درخواستیں وصول کی اور موقع پر ہی احکامات جاری کیے۔ وزیر اعلیٰ کا مزید کہنا تھا عوام کے مسائل کے حل کے لیے ہر شہر جاؤں گا، دورے کرنے سے ہی زمینی حقائق سے آگاہی حاصل ہوتی ہے۔ سازشی عناصر کے ترقی کے سفر میں رکاوٹ ڈالنے کے مذموم عزائم کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ سابق دور میں نمائشی منصوبوں کے فیتے کاٹے گئے، ہماری حکومت نے اس غلط روایت کا خاتمہ کیا ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں شہر قائد کے عوام کو الیکٹرک کے رحم پر چھوڑ دیا گیا ہے، جہاں بجلی کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے شہریوں کو اذیت ناک صورتحال سے دوچار کر دیا ہے کہ الیکٹرک کی جانب سے مختلف بہانوں کے نام پر بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ نارتھ کراچی، نیو کراچی، سجانی ٹاؤن اور لیاقت آباد میں رات 12 سے 3 بجے تک لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے۔ اسکیم 33 بلدیہ اورنگی ٹاؤن اور لیاری میں بھی شہری رات بھر جاگ کر گزارنے پر مجبور ہیں۔ اس کے علاوہ کہ الیکٹرک کی جانب سے لوڈ شیڈنگ سے مستثنا علاقوں میں 6 سے 10 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، جبکہ مضافاتی اور دیہی علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 12 گھنٹے تک پہنچ گیا ہے۔ دردناک لوڈ شیڈنگ کے باوجود کراچی میں طلب اور رسد کا فرق 500 میگا واٹ تک پہنچ چکا ہے، جبکہ کئی الیکٹرک کے پاور پلانٹس کی پیداوار 1800 میگا واٹ تک محدود ہے۔ شہر قائد میں اس وقت بجلی کی طلب 3200 میگا واٹ ہے۔ سیالکوٹ کینٹ ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل بارے نیب کی تحقیقات کا سلسلہ جاری ہے۔ لیگی رہنما خواجہ آصف وقت سے پہلے ہی نیب آفس پیش ہو گئے۔ نیب حکام نے خواجہ آصف سے 1.5 گھنٹہ تک پوچھ گچھ کی۔ خواجہ آصف سے کینٹ ہاؤسنگ سوسائٹی سیالکوٹ میں ان کی اور اہل خانہ کی سرمایہ کاری اور سوسائٹی میں انویسٹمنٹ کے ذرائع بھی پوچھے گئے، جس سے متعلقہ کچھ دستاویزات لیگی رہنما نے نیب کو فراہم بھی کی۔ نیب ذرائع کا کہنا ہے کہ خواجہ آصف نے سوسائٹی انتظامیہ کی ملی بھگت سے 137 کنال کی منظوری لی اور زائد زمین فروخت کی۔ انتظامیہ کی ملی بھگت سے ان شہریوں کی زمینوں پر قبضہ کیا گیا جنہوں نے کبھی سوسائٹی کو زمین فروخت ہی نہیں کی۔ باجوڑ میں افغان علاقے سے پاکستان حدود میں فائرنگ سے 3 شہری شہید ہو گئے ہیں۔ پاک فوج کے 2 جوانوں سمیت 7 افراد زخمی ہو گئے۔
افغانستان کی سرزمین سے ایک مرتبہ پھر پاکستانی علاقے پر فائرنگ. باجوڑ میں سرحد پار سے فائرنگ کے نتیجے میں 3 شہری شہید ہو گئے. پاک فوج کے 2 جوانوں سمیت 7 افراد زخمی ہوئے جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا. باجوڑ کا خطہ جنگ اعتبار سے اہم ہے، یوں ہمسایوں میں کشیدگی کا باعث بھی بنا رہتا ہے. کشمیر جنت نذیر کو قابض بھارتی فورسز نے اجاڑ دیا. سرچ آپریشن کی آڑ میں فائرنگ کر کے مزید 3 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا. جنت نذیر وادی کو قابض بھارتی فورسز نے اجاڑ دیا. سرچ آپریشن کی آڑ میں چادر اور چاردواری کا تقدس پامال. مزاحمت پر بھارتی فورسز نے فائرنگ کر کے 3 کشمیری شہید کر دیے. ضلع کلگام میں کشمیری پابندیاں توڑتے ہوئے گھروں سے باہر نکل آئے اور بھارتی مظالم کے خلاف احتجاج کیا. وادی آزادی کے نعروں سے گونج اٹھی. ایران نے ریلوے لائن منصوبے کے بعد بھارت کو گیس فیلڈ منصوبے سے بھی فارغ کر دیا، جبکہ بیجنگ اور تہران کے درمیان $600 ارب کے منصوبوں پر گفت و شنید جاری ہے. خبر ایجنسی کے مطابق انڈیا سے فنڈ نہ ملنے پر 4 سال قبل ایران اور بھارت کے درمیان افغانستان کی سرحد پر چابہار سے زہدان تک ریلوے لائن بچھانے کا معاہدہ ہوا تھا. اب ایران نے خود ہی اس منصوبے کو مکمل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور اس پر کام بھی شروع کر دیا ہے. اس منصوبے سے بھارت کو آؤٹ کرنے کے بعد ایران نے گیس فیلڈ منصوبے سے بھی بھارت کی چھٹی کرا دی. اب یہ منصوبہ مقامی یا کسی اور ملک کے سپورٹ کیا جا سکتا ہے. فرزاد بی گیس فیلڈ کے لیے پہلے بھارتی کمپنی ONGC سے بات چیت ہو رہی تھی. فرزاد گیس فیلڈ کا منصوبہ ممکنہ طور پر چین کو مل سکتا ہے. چین اور ایران $600 ارب کے منصوبوں پر گفت و شنید کر رہے ہیں. بھارتی وزارت خارجہ کا یہ کہنا ہے کہ ایران نے آگاہ کیا تھا کہ وہ یہ منصوبہ خود ہی آگے بڑھانا چاہتا ہے. ملک کی تاریخ میں ایک اور سنگ میل عبور کر لیا گیا. دیامر بھاشا ڈیم تعمیر کے مراحل میں داخل ہو چکا ہے. ڈیم کی تعمیر کے لیے مقامی وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. ملک کی توانائی کی تاریخ میں ایک اور سنگ میل عبور. دیامر بھاشا ڈیم تعمیر کے مراحل میں داخل ہو گیا. ڈیم کی تعمیر کے کانٹریکٹ میں FWO 30% کا شراکت دار. ڈیم کی تعمیر کے لیے مقامی وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. ڈیم کی بلندی 272 میٹر اور 14 سپل ویز تعمیر کیے جائیں گے. FIA انسدادی دہشت گردی ونگ کی کراچی میں بڑی کارروائی. حوالہ ہنڈی کے عالمی نیٹ ورک کے کارندے کو گرفتار کر لیا. ملزم کو گزشتہ دنوں گرفتار ہونے والے را کے ایجنٹس کی نشاندہی پر پکڑا گیا. FIA حکام کے مطابق ملزم یاسین منی ایکسچینج کمپنی کا مینیجر ہے اور اسے صدر کے علاقے سے گرفتار کیا گیا ہے. خفیہ نیٹ ورک سے ملک دشمن عناصر کو رقم فراہم کی جا رہی تھی. ذرائع کے مطابق FIA کے انسداد دہشت گردی ونگ نے کراچی کے علاقے صدر میں ایک کارروائی کے دوران حوالہ ہنڈی کے بین الاقوامی خفیہ نیٹ ورک سے جڑے ملزم یاسین کو گرفتار کیا. گرفتار ملزم یاسین منی ایکسچینج کمپنی کا مینیجر ہے جس کے قبضے سے لیپ ٹاپ اور موبائل فون برآمد ہوا ہے. FIA کے مطابق ملزم یاسین کراچی میں مبینہ طور پر بھارتی خفیہ ایجنسی را کے ایجنٹس کو بھجوائی گئی رقوم تقسیم کرتا رہا. حوالہ ہنڈی کے خفیہ نیٹ ورک کے ذریعے وہ ملک دشمن عناصر کو رقوم فراہم کرتا تھا. حکام کے مطابق ملزم یاسین کی گرفتاری پہلے سے پکڑے گئے ملزمان کی نشاندہی پر کی گئی ہے. حوالہ ہنڈی کے بین الاقوامی خفیہ نیٹ ورک کے وابستہ دیگر ملزمان کی تلاش میں چھاپے مارے جا رہے ہیں، جبکہ ملک کے تمام ایئرپورٹس پر ملزمان کی تفصیلات فراہم کر دی گئی ہیں. کراچی میں قلعہدم VLA کے سہولت کاروں کی موجودگی کا انکشاف ہوا ہے. پاکستان سٹاک ایکسچینج پر حملے کی تحقیقات پر CTG نے حتمی رپورٹ تیار کر لی ہے. لیاری، بلدیہ اور مشرف کالونی میں سلیپر سیلز کی موجودگی کے اطلاعات ہیں. دہشت گرد سلیمان نے پاکستان سٹاک ایکسچینج کی ریکی کی. سلیمان کے ساتھ دیگر 3 دہشت گردوں کو اندر کا راستہ معلوم نہیں تھا. CTD کا کہنا ہے کہ سلیمان کے فوری ہلاک ہونے کے باعث دہشت گردوں کا پلان فیل ہوا.
और अब कुछ बात करेंगे कोरोना पेंडेमिक की। तो पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 49 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 5475 हो गई है। मजीद 2085 अफराद में वायरस की तशखीस से अब मरीजों की तादाद 2,60,000 हो चुकी है। 1895 मरीजों की हालत तशवीशनाक बताई जाती है, जबकि 1,83,737 से जायद मरीज सेहतयाब भी हुए हैं। पाकिस्तान में कोरोना ने 24 घंटों में मजीद 49 मरीजों की जिंदगियां निगल ली। सिंध में 1922, पंजाब में 2069, खैबर पख्तूनख्वा में 1124, बलोचिस्तान में 128, गिलगित बल्तिस्तान में 39, आज़ाद कश्मीर में 46 और इस्लामाबाद में 157 मरीज इंतकाल कर चुके हैं। 24 घंटों में मजीद 2085 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। पंजाब में 89,023, सिंध में 1,10,068, खैबर पख्तूनख्वा में 31,486, बलोचिस्तान में 11,385, गिलगित बल्तिस्तान में 1,775, इस्लामाबाद 14,454, आज़ाद कश्मीर में 1,808 मरीज हो चुके हैं। खबरें और भी हैं, शामिल होंगी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का कहना है कि कोरोना वायरस के 1170 नए केसेस सामने आए हैं, जबकि आज कोरोना वायरस को 14,027 मरीजों ने शिकस्त दे दी है। सैयद मुराद अली शाह ने अपने एक बयान में सूबा सिंध में कोरोना वायरस से मुतालिक सूरत हाल पर बात करते हुए कहा कि आज वबाई मर्ज से मजीद 30 मरीज इंतकाल कर गए हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में 10,299 नमूने टेस्ट किए गए थे, जिनमें से 1,170 नए केसेस सामने आए हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि अब तक 6,25,601 नमूने टेस्ट हो चुके हैं और सूबे भर में अब तक अगर केसेस की बात की जाए तो 11,01,238 केसेस सामने आए हैं। उन्होंने कहा कि अब तक 88,103 मरीज सेहतयाब भी हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना के मरीजों की तादाद 1,40,00,000 तक जा पहुंची है। हलाकतों की तादाद 5,93,000 हो गई है। 82,85,000 मरीज सेहतयाब भी हुए हैं। मुज़ीद कोरोना वायरस अब तक दुनिया भर में 5,93,000 जिंदगियां निगल चुका। अमरीका में 1,41,118, ब्राजील में 76,822, रूस में 11,937, भारत में 25,609, तुर्की में 5,440, ईरान में 13,608, अफगानिस्तान में 1,113 और सऊदी अरब में 2,370 अमवात वाक़ हो चुकी हैं। बरतानिया में 45,119, इटली में 35,017, स्पेन में 28,416 और फ्रांस में 30,138 हलाकतें हुई। पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी को मुत्तहिदा अरब अमारात, तुर्की, मलेशिया, वियतनाम, बहरीन, इथियोपिया, हांगकांग, ओमान, कतर, कुवैत 10 ममालिक से 176 पाकिस्तानी पायलट्स की असनाद की तौसीक के लिए दरखास्तें मौसूल हुई, जिनमें से 166 पायलट्स की असनाद की तौसीक कर दी गई, जबकि बकिया 10 के हवाले से तस्दीक का अमल आइंदा हफ्ते तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। सिविल एविएशन अथॉरिटी पाकिस्तान ने कतर एयरवेज में तैनात 39 में से 35 पाकिस्तानी पायलट्स के लाइसेंस क्लियर करार दे दिए। लाइसेंसेस की तस्दीक की फहरिस्त सिविल एविएशन अथॉरिटी कतर को फैक्स कर दी गई। सिविल एविएशन अथॉरिटी पाकिस्तान के मुताबिक 4 पायलट्स के लाइसेंस के हवाले से रिपोर्ट आइंदा 7 दिनों में मुरतब करेगी। तर्जमान सिविल एविएशन अब्दुल सत्तार खोखर के बयान के मुताबिक बोर्ड ऑफ इंक्वायरी ने कल 262 पायलट्स के लाइसेंस मशकूक होने की निशानदेही की थी। आजाद कश्मीर के इलाके चकसवारी में मैरिज हॉल की इमारत गिर गई। 15 अफराद को जख्मी हालत में निकालकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। हादसे की इत्तला मिलते ही मीरपुर से रेस्क्यू टीमें चकसवारी रवाना हुई और मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी गईं, जबकि बाद अज़ां पाक आर्मी के जवान भी इमदादी सरगर्मियों में हिस्सा लेने के लिए पहुंच गए। रेस्क्यू जराये के मुताबिक मैरिज हॉल के मलबे में फंसे 15 अफराद को जख्मी हालत में निकालकर तिब्बी इमदाद के लिए मीरपुर DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। आपको बताएं चकसवारी में यह हादसा पेश आया है। मैरिज हॉल की तज़ीनो आराइश जारी थी और उसी दौरान इमारत गिर गई। 15 अफराद को जख्मी हालत में निकालकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। हादसे की इत्तला मिलते ही मीरपुर से रेस्क्यू टीमें चकसवारी रवाना हुई और मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। कोरोना की अद्वियात नायाब होने पर लाहौर हाईकोर्ट ने नोटिस ले लिया। 3 रोज में अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। रिपोर्ट करेंगे अली तारिक।
لاہور ہائی کورٹ میں کورونا ادویات کی عدم فراہمی کے خلاف درخواست کی سماعت، ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی سے 3 روز میں تفصیلی رپورٹ طلب، عدالت کا ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹی کو ادویات کی دستیابی یقینی بنانے کا حکم۔ عدالت نے ریمارکس میں حکومتی وکلا کی خوب کلاس لی اور صورتحال بہتر بنانے کا حکم دیا۔ درخواست گزار کی ادویات کی عدم دستیابی، آکسیجن سلنڈر کی قیمتوں میں اضافے بارے نشاندہی۔ وزارت داخلہ نے سنتھیا ڈی کو کلین چٹ دے دی ہے، کہا ہے امریکی خاتون غیر قانونی اور ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث نہیں۔ امریکی شہری سنتھیا ڈی کو ڈیپورٹ کرنے سے متعلق وزارت داخلہ نے رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دی۔ اس رپورٹ کے مطابق سنتھیا غیر قانونی اور ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث نہیں ہے۔ غیر ملکیوں کے ویزوں میں 31 اگست تک توسیع کی گئی تھی، لہٰذا سنتھیا ڈی 31 اگست تک قانون کے مطابق پاکستان میں رہ سکتی ہیں۔ وزارت داخلہ کی رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سنتھیا ڈی نے ویزے میں توسیع کی الگ درخواست بھی دے رکھی ہے۔ 31 اگست کے بعد ویزا توسیع کی درخواست پر قانون کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے وزارت داخلہ کو فیصلے کی کاپی فریقین کو فراہم کرنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے ٹھٹھہ واٹر سپلائی غیر قانونی ٹھیکوں پر نیب ریفرنس میں آصف علی زرداری پر فرد جرم عائد کرنے کے لیے رجسٹرار احتساب عدالت کراچی کو خط لکھ دیا۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے آصف علی زرداری کی شناخت کے لیے عدالتی نمائندہ مقرر کرنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے کہا کہ آصف زرداری گھر ہوں یا ہسپتال ویڈیو لنک کا انتظام کریں۔ 4 اگست کو آصف زرداری سمیت 14 ملزمان پر فرد جرم عائد کی جائے گی۔ نیب کراچی آصف علی زرداری کی حاضری عدالت میں یقینی بنائے گی۔ اور اب علاقائی خبریں۔ ایس پی انویسٹیگیشن شمس الحق دورانی نے ڈی پی آفس کے لان میں پرہجوم پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ تھانہ صدر اوکاڑا پولیس کی سرغنہ سمیت 5 ملزمان کی گرفتاری ایک بڑی کارروائی ہے۔ ایس پی انویسٹیگیشن شمس الحق دورانی نے مزید بتایا کہ صدر تھانہ کی حدود میں ڈکیتی وارداتوں کی رپورٹ تھی، جس پر ایس ڈی پی او محمد سلیم رت کی مانیٹرنگ اور ایس ایچ او کی کارکردگی کی وجہ سے یہ تمام گینگ پکڑا گیا ہے۔ عورت فاؤنڈیشن اور ساؤتھ ایشیا پارٹنرشپ کے اشتراک سے بلوچستان کے 4 اضلاع میں جذبہ پروگرام گلوبل افیئر کینیڈا کے تعاون سے کوئٹہ، سیبی، تربت اور گوادر عورت فاؤنڈیشن اور ساؤتھ ایشیا پارٹنرشپ پاکستان کے جذبہ پروگرام کے زیر اہتمام ضلع سیبی میں خواتین کے لیے کورونا ریلیف پیکج کے تحت راشن تقسیم کیا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر عنایت اللہ قاسی نے کہا کہ کورونا وائرس سے ملک معاشی بحران کا شکار ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سے خواتین سب سے زیادہ متاثر ہوئی ہیں۔ خواتین کے ساتھ ساتھ تمام معاشرے کو احتیاط کرنی چاہیے۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح ضلع کولو میں بھی حکومت پاکستان کے نوٹیفیکیشن کے تحت سمارٹ لاک ڈاؤن کا سلسلہ جاری ہے۔ ایس پی نوید عالم کی خصوصی ہدایت پر ایس ایچ او کولو حق نواز حسنی کی سربراہی میں پولیس کی نفری نے تمام داخلی اور خارجی راستوں پر ناکہ لگا کر شہر میں تمام قسم کی ٹریفک کو بلاک کر دیا ہے۔ ماتلی سے تعلق رکھنے والے پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور سابق صوبائی وزیر داخلہ ڈاکٹر اسماعیل اڈیجو کی 27ویں برسی سادگی کے ساتھ منائی گئی۔ اس موقع پر شہید ڈاکٹر اسماعیل اڈیجو کے بھتیجے اور دیگر افراد کا کہنا تھا کہ افسوس اس قدر عوام کے دلوں پر راج کرنے والی شخصیت شہید ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بینظیر بھٹو کے ہمسفر اور ساتھی ڈاکٹر اسماعیل کو مرکزی قیادت نے بالکل بھلا دیا ہے، جو کہ سراسر شہید کے ساتھ زیادتی ہے۔ اور اب ٹوڈیز انٹرنیشنل۔ کورونا وائرس کے عالمی معیشت پر گہرے اثرات۔ برٹش ایئر ویز نے مشکل مالی حالات کے باعث 31 بوئنگ طیارے گراؤنڈ کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس سے قبل برٹش ایئر ویز مختلف ممالک میں 12,000 ملازمین کو ملازمت سے فارغ کر چکی ہے۔ کرونا وائرس نے عالمی معیشت کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ برٹش ایئر ویز کو کورونا کے باعث شدید مالی بحران کا خدشہ ہے۔ برٹش ایئر ویز نے کورونا وائرس کے باعث 31 بوئنگ طیارے گراؤنڈ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔
برطانیہ نے روس پر کورونا کا ڈیٹا چوری کرنے کا الزام لگا دیا ہے۔ برطانوی حکام کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ روس ہیکرز کے ذریعے مختلف ٹیکنکس استعمال کر کے برطانیہ کا کورونا بارے ڈیٹا چوری کر رہا ہے۔ برطانیہ نے کورونا ڈیٹا چوری بارے روس پر سنگین الزامات کی بوچھاڑ کر دی۔ برطانوی سائبر سیکیورٹی ادارے کی جانب سے بیان میں کہا گیا ہے کہ روس برطانیہ پر سائبر حملوں میں ملوث ہے۔ بنگلہ دیش میں کرونا وائرس کے جعلی سرٹیفکیٹ بنانے والے شخص کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم ٹیسٹ کیے بغیر ہی کرونا وائرس کے نیگیٹو رزلٹ کی رپورٹس جاری کرتا تھا۔ جعلساز عالمی وبا میں ابھی اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے۔ بنگلہ دیش سیکیورٹی حکام نے کرونا کے جعلی سرٹیفکیٹس فروخت کرنے والے کو گرفتار کر لیا۔ ملزم بھاری معاوضے کے عوض یہ سرٹیفکیٹس تیار کرتا تھا۔ ایران میں حکومت مخالف مظاہروں میں شدت آ گئی ہے۔ صوبے خوستان میں حالات کنٹرول کرنے کے لیے فوج تعینات کر دی گئی۔ مختلف علاقوں میں انٹرنیٹ سروس بھی معطل کر دی گئی ہے۔ مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا بے دریغ استعمال کیا گیا ہے۔ جنوبی ایشیائی ممالک میں شدید بارشوں اور سیلاب کی صورتحال شدت اختیار کر گئی ہے۔ بنگلہ دیش، بھارت اور نیپال میں شدید بارشوں اور سیلاب سے 200 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے۔ مانسون کے آغاز میں جنوبی ایشیائی ممالک میں شدید بارشوں نے تباہی مچا دی۔ بھارت، بنگلہ دیش اور نیپال پاکستان بارشوں، طوفان اور سیلاب سے ہلاکتوں کی تعداد 200 سے تجاوز کر گئی۔ اور اب ٹوڈے سپورٹس۔ اسپینش فٹ بال چیمپئن لیگ کا ٹائٹل ریال میڈرڈ نے اپنے نام کر لیا۔ سنسنی خیز میں ریال میڈرڈ نے ولا ریال کو 2-1 سے شکست دی۔ اسپینش فٹ بال لیگ کے فائنل میچ میں ریال میڈرڈ نے ولا ریال کو سنسنی خیز میچ میں شکست دے دی۔ دونوں ٹیموں کے درمیان زور کا جوڑ پڑا۔ اور اب ٹوڈیز انٹرٹینمنٹ۔